السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لسك يا علي خيرية سيب بس يه ہمارے اصیل کا چکس ہے ماشاءاللہ آپ بھی دیکھ لیں یہ نرے اور یہ تین مادیا ہے میرے خیال سے اور آپ بھی اپنا رائے دیں کہ کون سا نسل ہے اچھے ہے کہ نہیں اچھے Thank you.